वालेकुम। जी के विद इसाक में खुश आमदीद। नाजरीन, हम पीपीएससी के पास्ट पेपर को पढ़ रहे थे और प्रोविजनल मैनेजमेंट का ये पहला पेपर हम सॉल्व कर रहे थे। इसके पहले 50 सवाल हमने पढ़ लिए थे, अब अगले 50 सवाल पढ़ते हैं। सवाल नंबर 51 से शुरू करते हैं। सवाल नंबर 51 है, विच इज़ द हॉटेस्ट प्लांट इन द सोलर सिस्टम। सोलर सिस्टम में सबसे ज़्यादा गर्म प्लांट वेनस है और सबसे ज़्यादा कोल्डेस्ट प्लांट यूरेनियस है। प्लेटो वाज डैश ऑफ अरिस्टोटल। प्लेटो वाज टीचर ऑफ अरिस्टोटल। प्लेटो अरिस्टोटल के उस्ताद थे। कायद आज़म ज्वाइन मुस्लिम लीग इन। कायद आज़म ने मुस्लिम लीग 1913 में ज्वाइन किया था। दी जलियांवाला मस्कर टुक प्लेस इन। जलियांवाला कत्ले आम कब हुआ था? जलियांवाला कत्ले आम 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। जलियांवाला बाग इज़ लोकेटेड इन। जलियांवाला बाग कहाँ है? अमृतसर। जलियांवाला बाग अमृतसर में है। फर्स्ट नोबल प्राइज़ इन फिज़िक्स वाज अवार्डेड टू। पहला नोबल प्राइज़ फिज़िक्स में किस को दिया गया था? रोएनजन को। बी जवाब सही है इसका। Which among the following is ancient wonder of world? दुनिया का एंशियंट कदीमी वंडर कौन सा है? लिथो हाउस ऑफ अलेक्जेंड्रिया। सी जवाब दुरुस्त है। आपसे गुजारिश है नादरीन के मैथ के जितने भी सवाल होंगे वो हम इस वीडियो में सॉल्व नहीं करेंगे इन पेपरों में, क्योंकि अगर सॉल्व करेंगे तो वीडियो लेंथी हो जाएगी। इसलिए अगर आप खुद सॉल्व करना चाहते हैं तो सॉल्व कर सकते हैं। सवाल है कि 200 कैंडिडेट अप्लाइड फॉर एग्ज़ाम फ्राम विच 180 कैंडिडेट अपीयर्ड इन एग्ज़ाम एंड 70% पास्ड, हाउ मैनी फेल्ड? 54। सी जवाब सही है। इफ़ x इज़ इक्वल टू 28 एंड y इक्वल टू 51 देन x प्लस वाई प्लस एक्स सब्सट्रैक्शन y इज़ इक्वल टू कितने के बराबर होंगे? तो इसका जवाब है 56। हु वाज द इन्वेंटर ऑफ प्रिंटिंग प्रेस? प्रिंटिंग प्रेस का मौजद कौन है? जोहानस गटनबर्ग। ए जवाब इसका दुरुस्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, येन इज़ द करेंसी ऑफ। येन किस मुल्क का करेंसी है? येन इटली का करेंसी है। इफ़ ए कंप्लीट ए जॉब इन 20 मिनट and B in 30 minutes, if they do the same job together, how much time will they take? तो इसका जवाब है 12। Which of the following districts of Balochistan contain huge deposits of copper? बलोचिस्तान का कौन सा ज़िला सबसे ज़्यादा तांबा फराहम करने वाला है? चागी। इसका जवाब चागी सबसे ज़्यादा तांबा पैदा करने वाला है ज़िला है। कैचूरा लेक इज़ सिचुएटेड इन। कैचूरा लेक कहाँ वाक़ है? बल्तिस्तान। इसका सी जवाब सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेटाई इज़ प्रेजेंट इन। पेटाई कहाँ है? नी में है। वर्किंग बाउंड्री इज़ ए बाउंड्री बिटवीन। वर्किंग बाउंड्री किन के दरमियान है? इंडियन हेल्ड कश्मीर एंड पाकिस्तान। पाकिस्तान और कश्मीर के दरमियान है वर्किंग बाउंड्री। व्हाट डज रैम इन ए कंप्यूटर स्टैंड फॉर? कंप्यूटर में रैम का क्या मतलब है? कंप्यूटर में रैम का RAM का मतलब है रैंडम एक्सेस मेमोरी। बी जवाब इसका सही है। URL इज़ एन एब्रीवेशन ऑफ। URL का मतलब है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। डी जवाब बी जवाब सही है, यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर। वाइफ ऑफ बिल गेट्स इज़ द CEO ऑफ गेट्स फाउंडेशन। व्हाट इज़ नेम ऑफ हर वाइफ? बिल गेट्स के वाइफ का नाम क्या है जो गेट्स फाउंडेशन की CEO हैं? अगर ये भी पूछा जाए कि गेट्स फाउंडेशन की CEO कौन है, वाइफ ऑफ बिल गेट्स, तो उनका नाम क्या है? मेलिंडा। बी जवाब सही है। द लेंथ ऑफ सियाचिन ग्लेशियर
از میل 49 میل گلیشیئر کی لینگتھ ہے۔ پرسیکیوشن آف روہنگیا ظلم مسلمز از ان وچ اسٹیٹ آف، یہ برما میں جو ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں پر روہنگیا، اس کا مطلب ہے یہ کس اسٹیٹ میں ہے؟ وہ رخین میں ہے۔ بی جواب صحیح ہے۔ خاد از دا انٹیلیجنس ایجنسی آف، خاد افغانستان کا انٹیلیجنس ایجنسی ہے۔ دی نیشنل برڈ آف پاکستان از، پاکستان کا نیشنل برڈ چکور ہے۔ آب حیات واد ریٹن بائی، آب حیات کس نے لکھا؟ محمد حسین آزاد، اے جواب اس کا صحیح ہے۔ سلیکون ویلی از لوکیٹڈ ان، سلیکون ویلی کہاں ہے؟ کیلیفورنیا میں ہے، اس کا ڈی جواب صحیح ہے، اور کیلیفورنیا امریکہ میں ہے۔ دی اونلی ہندو اسٹیٹ ان دا ورلڈ، ہندو اسٹیٹ نیپال ہے، صرف ہندو اسٹیٹ۔ دی نوبل پرائز فار اکنامکس واز انٹروڈیوسڈ ان 1979، 1969 میں اکنامکس کا ایوارڈ دیا گیا تھا۔ نیکسٹ کویسچن ہے 78، مالابار از دا اولڈ نیم آف، مالابار از دا اولڈ نیم آف مدراس، یہ انڈیا میں ہے۔ If the mood of a person swing from normal to extreme behavior is due to، اگر کسی شخص کا بیہیویئر رویہ نارمل سے شدید گرم ہو جائے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں بیپولر ڈس آرڈر، یہ النس کی وجہ سے، کسی بیماری کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ناول ویئر اینڈ پیس واز ریٹن بائی، ویئر اینڈ پیس لیو ٹولسٹوئے نے لکھا ہے۔ موسٹ پاورفل ہیریکین، سب سے زیادہ سمندری طوفان، ٹو ہٹ دا کیریبین، جس نے کیریبین کو ہٹ کیا تھا، ان سپتمبر 2017، 2017 میں، تو اس کا نام کیا تھا؟ واز ارما، سی جواب صحیح ہے۔ نیوٹرون واز ڈسکورڈ بائی، نیوٹرون کس نے ایجاد کیے تھے؟ جیمز چاڈوک، سی جواب اس کا درست ہے۔ ڈیورنگ دی پروسیس آف فوٹوسینتھسس پلانٹس ریلیز دا، فوٹوسینتھسس کے دوران پودے کیا خارج کرتے ہیں؟ آکسیجن، بی جواب صحیح ہے۔ حجت البالغہ واز ریٹن بائی، حجت البالغہ کتاب شاہ ولی اللہ نے لکھا ہے۔ این ایگزامپل آف ہیریڈیٹی ڈیزیزز، وراثتی بیماری کو کیا کہتے ہیں؟ ہیموفیلیا، بی جواب درست ہے۔ شیپ آف ملکی وے گلیکسی از، ملکی وے گلیکسی کی شکل کیسی ہے؟ سپیرل، بل کھاتا ہوا۔ دیر وار 69 ممبر in first constituent assembly. This number was increased to dash in order to give representation to princely state and refugees. پہلے کانسٹیٹیوشن اسمبلی میں 69 ممبر تھے اور ان کو بڑھا کر کتنے کر دیے گئے تھے؟ 79، بی جواب اس کا درست ہے۔ واٹ از ہائٹ آف K2، K2 کی ہائٹ کتنی ہے؟ 8611 میٹرز، 8611 میٹر K2 کی ہائٹ ہے۔ بیفور دی پارٹیشن آف انڈیا ان 1947 ہاؤ مینی پرنسلی اسٹیٹ ایگزسٹڈ، ہندوستان کی پارٹیشن کے وقت کتنے اسٹیٹ موجود تھے؟ اس وقت 562 اسٹیٹ اس وقت موجود تھے۔ نیکسٹ کویسچن ہے نیم دی بگیسٹ براج آف پاکستان، پاکستان کے بگیسٹ براج سکھر براج ہے، اے جواب درست ہے۔ اف یو ہیو کیریز دین وچ ڈاکٹر شوڈ بی کنسلٹڈ، اگر آپ کو کیریز کی بیماری ہے تو آپ کون سے ڈاکٹر کے پاس جاؤ گے؟ ڈینٹسٹ، آپ ڈینٹسٹ ڈاکٹر سے رجوع کریں گے۔ دی ایوریج ویٹ آف ہیومن ہارٹ از، انسان کے دل کا وزن کتنا ہے؟ 300 gm، بی جواب درست ہے۔ شرم الشیخ از دا نیم آف، شرم الشیخ کس چیز کا نام ہے؟ ایجپشن سی پورٹ، بی جواب صحیح ہے۔ LNG اسٹینڈ فار، LNG کا مطلب ہے
liquefied natural gas. یہ جواب درست ہے. دی اسٹیچو آف لبرٹی مجسمہ آزادی واز پریزنٹڈ ٹو دا یونائٹڈ اسٹیٹ بائی دا پیپل آف. یونائٹڈ اسٹیٹ کو کس نے پیش کیا تھا؟ کس ملک کے لوگ تھے؟ فرانس. فرانس اس کا جواب ہے. حبشہ از دا اولڈ نیم آف. حبشہ پرانا نام ایتھوپیا کا ہے. ایتھوپیا کا پرانا نام حبشہ ہے. بریک بون فیور ہڈی توڑ بخار از کمیونیکیٹڈ بائی اے ماسکیٹو. اٹ از این ادر نیم آف. ہڈی توڑ بخار مچھر کی وجہ سے ہوتا ہے تو اس کا دوسرا نام کیا ہے؟ ڈینگی. اس کا دوسرا نام ڈینگی ہے. قطاس راج ٹیمپل از ان. قطاس راج ٹیمپل کہاں ہے؟ یہ چکوال میں ہے. بی جواب اس کا صحیح ہے. امنشیا از ریلیٹڈ ٹو. امنشیا کون سی بیماری ہے؟ لاس آف میموری. یہ لاس آف میموری یادداشت کم ہو جاتا ہے اس بیماری سے. دی برٹش گورنمنٹ اناؤنس دا انالمنٹ آف پارٹیشن آف بنگال. بنگال کی تقسیم کو تنسیخ میں کب تبدیل کیا گیا تھا؟ 1911 میں. تو تقسیم بنگال 1905 میں لارڈ کیورزن نے کی تھی. تو تنسیخ بنگال کب ہوئی؟ تو ان کو انالمنٹ کب کیا گیا تھا؟ 1911 میں. ناظرین یہ اس پیپر کے پورے 100 سوال اب کلیئر ہو گئے ہیں. پہلی ویڈیو اگر آپ نے نہیں دیکھی ہے اس کو بھی دیکھ لیں. اور نیکسٹ جو ہمارا پیپر ہے اس کا پہلا سوال وہ بھی پروویژنل مینجمنٹ کا ہے. اس کا پہلا سوال آپ دیکھ لیں. پہلا سوال یہ ہے، وہ کہہ رہا ہے ایکویسٹک از دا سائنس آف. اس کا جواب بتایا جائے گا ویڈیو میں انشاءاللہ. اللہ حافظ.